प्यारे दोस्तों, आप सबको मेरा प्रेम भरा नमस्कार। मैं सुरेंद्रपाल नोश आज आपकी खिदमत में पेश कर रहा हूँ एक नसीहतनामा नज़म जिसका उन्वान है कल को ना याद करो, कल को ना याद करो। दोस्तों, आपने देखा होगा कि ज़्यादातर लोग आज को भूलकर माजी यानी गुज़रे हुए वक्त और उस वक्त में की हुई गलतियों के बारे में सोचते रहते हैं, या वो इस फिक्र में रहते हैं कि उनका मुस्तकबिल कैसा होगा, यानी कल आने वाला कल कैसा होगा, फ्यूचर कैसा होगा। इस वजह से उनकी रोज़मर्रा की ज़िंदगी परेशानी और गम में डूबी रहती है और वो परवरदिगार की दी हुई नेमतें, खुशियाँ और रहमतें उनसे हमेशा महरूम रहते हैं। ये नज़म ऐसे लोगों के लिए लिखी गई है और शायर कहता है कि तुम कल को भूलकर आज को अपने सामने रखो, जिससे आप ज़िंदगी में हमेशा खुश रहेंगे, शाद रहेंगे। मगर वो कैसे? इसका जवाब दोस्तों आप पाएंगे इस नज़म में। पेश है नज़म कल को ना याद करो। मुलाज़ा फरमाइए। शायर कहता है, गुज़रे कल को ना तुम कभी याद करो, गुज़रे कल को ना तुम कभी ज़िक्र करो और आने वाले कल का ना तुम कभी फ़िक्र करो। गुज़रे कल का ना तुम कभी ज़िक्र करो, आने वाले कल का ना तुम कभी फ़िक्र करो, क्योंकि दोनों कल हैं बाहर वक़्त से तुम्हारी, दोनों कल हैं बाहर वक़्त से तुम्हारी, और आज ही आज है मुट्ठी में तुम्हारी, और आज ही आज है मुट्ठी में तुम्हारी। मैं फिर एक्सप्लेन करता हूँ। वक़्त से बाहर हैं, आने वाला कल, गुज़रा हुआ कल, ना उसका ज़िक्र करो ना उसका फ़िक्र करो। क्यों? क्योंकि तुम्हारे पहुँच से बाहर हैं, तुम्हारे इख्तियार से बाहर हैं, तुम्हारे कंट्रोल से बाहर हैं, तुम्हारी पहुँच से बाहर हैं, इसलिए तुम उसको कुछ नहीं कर सकते हैं। इसीलिए भूल के आज ही आज, प्रेजेंट इज़ मोस्ट इम्पॉर्टेंट मोमेंट, इसकी फ़िक्र करो और बाकी सब चीज़ें आना पिछली बुरी पास्ट और प्रेजेंट की भूल जाओ। आगे वो कहता है, हो गई हैं जो खताएं गुज़रे कल में, हो गई हैं जो खताएं गलतियाँ, हो गई हैं जो खताएं गुज़रे कल में, उनके गम में ना तुम अपनी ज़िंदगी बर्बाद करो। हो गई हैं जो खताएं गुज़रे कल में, उनके गम में ना तुम ज़िंदगी बर्बाद करो। जब कल की खताओं का कोई इलाज नहीं, अब खताएं तो हो गई, अब उसका कोई इलाज नहीं। वो कहता है, जब कल की खताओं का कोई इलाज नहीं अब, तो ना हो कोई और खता, इसकी फरियाद करो। पहले खताएं हो गई, अब उसका कुछ नहीं कर सकते, उसके बारे में मत सोचो। सिर्फ परवरदिगार से ये आप प्रेयर करो कि और आपसे खता अब नहीं हो। यह है गुज़रे हुए कल का शायर की ने जो एक्सप्लेन किया है। आगे आने वाले कल का सुनिए वो क्या कहता है। वो कहता है, बहुत पुरइसरार है दोस्तों आने वाला कल, बहुत पुरइसरार है आने वाला कल, क्योंकि होगा कल को क्या ये कोई जान सकता नहीं, होगा कल को क्या ये कोई जान सकता नहीं। पुरइसरार, छुपा हुआ है, राज़शुदा है, गुमनाम है, छिपा हुआ है। आने वाला कल को आप नहीं जान सकते, आने वाले कल एक सीक्रेट है। इसलिए वो कहते हैं, जब बेकार है कोशिश जानने को राज कल का, जब बेकार है कोशिश जानने को राज कल का राज आप नहीं जान सकते, बेकार है, बिकॉज आपके वक़्त से बाहर है वो।
تو کیوں کرتے ہو فکر اس کا جس کا تمہیں علم نہیں؟ کیوں کرتے ہو فکر اس کی جس کا تمہیں علم نہیں، جس کا تمہیں نالج نہیں ہے، جس کا تمہیں پتہ نہیں ہے، جس کے تمہیں علم نہیں ہے؟ اس کے بارے میں فکر مت کرو، فیوچر کے بارے میں فکر مت کرو، اور پاسٹ کے بارے میں فکر مت کرو۔ آگے وہ کہتا ہے کل کے چکرویو میں پھنسے رہتے ہیں ہم سب، آنے والا کل، گزرا ہوا کل، یہ دونوں کا ایک چکرویو ہے، ہم سب اس چکرویو میں پھنسے ہوئے ہیں۔ وہ کہتا ہے کل کے چکرویو میں پھنسے رہتے ہیں ہم سب، نہ جانے کیوں اہمیت آج کی کوئی نہیں سمجھتا۔ سب سے امپورٹنٹ مومنٹ ہے آج کا، اس کی امپورٹنس کوئی نہیں سمجھتا، اور یہ چکرویو، آنے والا کل، گزرا ہوا کل، ہم اس میں پھنسے رہتے ہیں۔ کیسے؟ کوئی تو ڈوبا رہتا ہے کل کی خطاؤں کے غم میں، کوئی تو ڈوبا رہتا ہے کل کی خطاؤں کے غم میں، کوئی رہتا ہے پریشان، نہ جانے کل کیا ہوگا، کوئی رہتا ہے پریشان، نہ جانے کل کیا ہوگا۔ اس لیے شاعر کہتا ہے نہ ڈھونڈو تم ماضی اور نہ ڈھونڈو مستقبل، نہ ڈھونڈو تم ماضی، نہ ڈھونڈو مستقبل، ماضی پاسٹ، مستقبل فیوچر، نہ فیوچر کو ڈھونڈو نہ پاسٹ کو ڈھونڈو، نہ ڈھونڈو تم ماضی اور نہ ڈھونڈو مستقبل، نہ ڈھونڈو اسے جو ہے آنکھوں سے اوجھل۔ مستقبل، پاسٹ اور فیوچر دونوں تمہاری آنکھوں سے اوجھل ہیں، ان کو مت ڈھونڈو، کیونکہ ان کی کھوج میں نہ ہوگا تم کو کچھ حاصل، ان کی کھوج میں نہ ہوگا تم کو کچھ حاصل، کیونکہ بھرا ہوا ہے کوفت سے ان دونوں کا آنچل، پاسٹ کا فیوچر کا آنچل بھرا ہوا ہے کوفت میں گریف، دکھ، درد۔ اس کو ڈھونڈنے سے تمہیں کیا ملے گا؟ دکھ، درد، گریف، ڈسٹریس۔ اس لیے اسے بھول جاؤ، اس لیے اسے بھول جاؤ۔ آگے 4 لائنیں ہیں، بہت امپورٹنٹ، بہت سگنیفیکنٹ ہیں، آپ سنیے یہ۔ وہ کہتا ہے جس کو گزرا ہوا کل ہمیشہ یاد آتا ہے، جس کو گزرا ہوا کل ہمیشہ یاد آتا ہے، اور آنے والے کل کا فکر ہمیشہ ستاتا ہے۔ جس کو گزرا ہوا کل ہمیشہ یاد آتا ہے اور آنے والے کل کا فکر سدا ستاتا ہے، دوزخ بن جاتا ہے جیون اس کا، دوزخ، نرک۔ جس کو ہمیشہ ستاتا ہے پاسٹ اور پریزنٹ، اس کی زندگی دوزخ بن جاتی ہے، نرک بن جاتی ہے۔ اور آگے وہ کہتا ہے دوزخ بن جاتا ہے جینا اس کا، دوستو وہ تو جیتے جی مر جاتا ہے، وہ تو جیتے جی ہی مر جاتا ہے، اس کی زندگی تباہ ہو جاتی ہے۔ اس لیے وہ شاعر ایک نصیحت کرتا ہے، نصیحت میں وہ کہتا ہے، بہت امپورٹنٹ ہے، سگنیفیکنٹ ہے۔ وہ کہتا ہے اگر جینا ہے تمہیں، یہ سگنیفیکنٹ ہے، غور سے سنیے۔ وہ کہتا ہے اگر جینا ہے تمہیں اس جہاں میں خوشی سے، اگر جینا ہے تمہیں اس جہاں میں خوشی سے، تو نہ تم دیکھو آگے اور نہ پیچھے، نہ تم دیکھو آگے اور نہ پیچھے، آج کے پلوں کو گلے لگاؤ خوشی سے، آج کے پلوں کو لگاؤ گلے خوشی سے، اور بھول جاؤ کل کو اور کل کے بیتے ہوئے قصے، بھول جاؤ کل کو اور کل کے بیتے ہوئے قصے۔ میں اس کو ریپیٹ کرتا ہوں، بہت سگنیفیکنٹ ایڈوائس ہے ہر ایک انسان کے لیے۔ وہ کہتا ہے اگر جینا ہے تمہیں اس جہاں میں خوشی سے، تو نہ دیکھو تم آگے اور نہ دیکھو پیچھے، صرف آج کے پلوں کو تم گلے لگاؤ خوشی سے، آج کے پلوں کو تم لگاؤ گلے خوشی سے، اور بھول جاؤ کل، آنے والا کل اس کو بھول جاؤ، اور بھول جاؤ کل کے بیتے ہوئے قصے، اور بھول جاؤ کل کے بیتے ہوئے قصے، اور بھول جاؤ کل کے بیتے ہوئے قصے، کل کے بیتے ہوئے قصے۔ دوستو آپ کا بہت بہت شکریہ، آپ نے نظم اتنے پیار سے سنی۔ خدا آپ کو خوشیاں دے، کوئی دکھ کوئی سنکٹ آپ کی زندگی میں نہ آئے۔ نوش آپ کا بہت شکریہ ادا کرتا ہے۔ دھنیہ واد۔ جے ہند، جے ہند۔
Dear friends, I am glad to tell you that my first book of Urdu poems has been published. The title of the book is Mere Dil Ki Awaaz. Mere Dil Ki Awaaz. This is the book, and the poems in this book are both in Urdu as well as in Hindi script. You can buy this book from Amazon or Flipkart online. The links for that are given below. Friends, I would also like to tell you that this book is a must-read book for all young and old, because it beautifully highlights many humanitarian and social issues of national importance in a very fascinating poetic fashion. You will enjoy reading this book. Therefore, happy reading and good wishes from Nosh. Thanks. Jai Hind.